إلا جم. سبحان الله شو بدي تايم كاين سواتي شو عاد قد دور بني بنامج بنامج بسم الله أتش والنجم إذا هوا ما ضل صاحبكم وما هوا ما ضل صاحبكم وما هوا قسم ہے ستارے کی والنجم والنجم بہو قسمیات پھر والنجم ہے نا جی والنجم ہاں اور کیا کہا ہے فرمایا قسم ہے کون سے ستارے کی بابا ایک ستارے کی قسم کھائی ہے والنجوم نہیں کہا ہے کہ سب ستارے ہیں سمجھ گئے ہو ہاں بڑی لذیذ بات ہے یہ فرمایا ستارے کی ایک سیارہ ہوتا ہے اور ایک ستارہ ہوتا ہے ایک سیارہ ہے سیارہ چلتا ہے ستارہ چلتا نہیں ہے قائم ہے قسم ہے اس ستارے کی جو اپنی جگہ سے نہیں ہلتا قسم ہے اس ستارے کی جو توحید پر جمع ہوا ہے جو تسبیح و تقدیس پر جمع ہوا ہے قسم ہے جس کا نام محمد رسول اللہ والنجم قسم ہے اس ستارے کی کون سا ستارہ والنجم اذا اس ستارے کی قسم ہے جو آسمان سے نیچے آ رہا ہے جو نور سے منصہ شہود میں انسانیت میں آ رہا ہے اس تارے کی جبریل امین نے جبریل امین سے پوچھا پوچھا کیوں ایک ستارہ ہے جبریل امین تو نے جگہ ہے کہاں ہے تبرانی کہہ دی کہاں ہے کہاں حضور مختصر طور پر کہ ایک ستارہ میں نے دیکھا ہے اس کائنات سے اور سب سے 70,000 پیشتر سے میں دیکھا ہوں اس ستارے کو والنجم اس ستارے کی قسم جو 70,000 پیشتر کائنات سے موجود تھا اور حضور نے فرمایا وہ میں ہوں فرمایا میں ہوں والنجم وہ جب آیا وہاں سے چلا پھر آیا مدینہ حرم میں آیا مکہ حرم میں آیا والنجم اذا ہوا اترا ہوا کے بانے آئے اتر اتر جب اتر ما دلنا اب دیکھئے ما دلنا نہیں ہے بیکا ہوا نہیں ہے خود فراموش آپ اس طرح ترجمہ کر رہا ہے یاد رکھو رہے گا یاد خود فراموش ہاں نہیں ہے خود فراموش ما دلنا کہتے ہیں نہیں ہے گمراہ کرتے ہیں نا نہیں ہے بہکا ہوا جی وہ فرماتے ہیں نہیں نہیں والنجم اذا ہوا اس تارے کی قسم جو نیچے اترا اور ما ضل وہ تو تمہارا صاحب ہے وہ تو تمہارا صاحب ہے تمہارا آقا ہے تمہارا مولا ہے ما ضل صاحبکم وما غوا وہ نہ تو بہکا اور نہ غوا غوا مانے پھسنا کیا گئے پھسنا سمجھتے ہو ہاں جو کچھ وہ کہے گا وہ حق ہوگا جو کچھ وہ کہے گا وہ حق ہوگا اور جو جو مقام اس نے دیکھے ان سے اس میں کوئی پھسنا ہٹ نہیں ہے ما ضل صاحبکم وما غوا دوسرا ترجمہ ما ضل صاحبکم نہیں بلایا تمہارے آقا نے ہاں ضل نے بلانا بھی آتا ہے سمجھ گئے فرمایا نہیں بلایا تمہارے آقا نے وما غوا نہ اپنی طرف سے کچھ کہا ہاں جو کچھ دیکھا وہی کہا جو کچھ سنا وہی کہا ما ضل صاحبکم وما غوا اچھا
وما ينطق عن الهوى. آه سبحان الله سی وما نہیں ينطق وہ نطق فرماتا ہے بولتا ہے نطق کے معنی بولنا ابن منطق بولنے والا علم باسی علم سمجھ گئے وہ وما نہیں ينطق وہ گفتگو فرماتا ہے بولتا نہیں اب گفتگو فرماتا ہے سمجھ گئے اب کتنا ادب ہے اس گفتگو کے اندر مما ينطق وہ نہیں گفتگو فرماتا وہ مما ينطق کیا ہے عن الہوا عن الہوا خواہش ہے اپنی خواہش کی اپنی خواہش خواہش سے وہ کوئی بات نہیں کہتا وہ کچھ ارشاد نہیں فرماتا خواہشات نفس اچھا ان ہوا نہیں کہتا نہیں نطق فرماتا نہیں گفتگو کرتا مگر وہ ہوا ان ہوا الا ان ہوا الا وحی یوحا نہیں نہیں بولتا نہیں نطق فرماتا نہیں گفتگو فرماتا مگر وہی کہتا ہے جو اس کو کہا جائے وحی یوحا جو اس کو اعلام کیا جائے جو اس کو جبریل امین کے ذریعے بتایا جائے جو ملک ملائک مقرب کے ذریعے بتایا جو منبرائے حجاب بتایا اور جو کھلا کھلا بتایا جائے جو کھلا خدا بتایا یہ واقعہ ہے تمہید اللہ تعالیٰ نے معراج کی قائم کی دو ہے نا ایک اسراء ہے اور ایک معراج ہے اسراء کا ہے مدینہ مکہ مدینہ منورہ سے لے کر مکہ مکرمہ سے لے کر بیت المقدس تک یہ اسراء ہے بیت المقدس سے لے کر عرش عظیم تک سدرۃ المنتہا تک اور عرش اعلیٰ تک یہ معراج ہے اب اسراء کا واقعہ کہاں آیا وہاں کس جگہ پندرہ اور اس کو لفظ سبحان سے تبدیلا فرمایا اور معراج کا واقعہ نجم میں آیا اس کو سورہ نجم کی سورہ سبحان اللہ فرمایا کیا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی اور وحی بھی وہ جو ہم آپ کی طرف وحی کر رہے ہیں اچھا علمہ شدید القوا علمہ تعلیم دی اس کو شدید بہت مضبوط قوا طاقت رکھ دے ہمارے استاد صاحب نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ بعض بعض صحابہ کرام منسوب کرتے ہیں اور روایات میں آتا ہے کہ جبریل امین نے حضور فرماتے تھے نہیں جبریل امین نے نہیں بلکہ اللہ جل جلالہ اچھا علمہ ہو تعلیم دی اس کے حضور صاحب شدید القوا کیا ذو مرہ بہت طاقتور ذو مرہ صاحب ذو کے معنی صاحب اور مرہ کے معنی قوت طاقت فاستوى فاستوى پس حضور متوجہ ہوئے وہو پس اچانک بالافق الاعلی وہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالافق الاعلی اعلی بلند کنارے میں پہنچے ہوئے تھے اللہ افق معنی کنارہ اور اعلی معنی بلند انہوں کیا کیا ہے بلند کنارے پہ اچانک پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے ہوئے تھے جی ثم دنا فتدلا سبحان اللہ ثم پھر دنا قریب ہوئے دنا قریب نزدیک فتدلا بس وہ بھی قریب ہوا تو یہ بھی قریب ہوئے فتدلا تہنا وہ حدمی تدلا وہ بھی قریب ہوئے اور یہ بھی قریب ہوئے فکانا کتنے قریب ہوئے بس دونوں کے قربت میں ہو گیا قاب قوسین او ادنا تیر کی نوکوں کے ملنے کے برابر یا اس سے بھی کم تیر کی دونوں کے ہوتی ہے نا جس میں چلہ ہوتا ہے نا اس میں تیر باندھتے ہیں کمان ہے کمان اب یہ جب تیر چلتے ہیں تو کمانیں قریب آ جاتی ہیں
اتنے قریب ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ اور جناب پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کہ اس سے بھی زیادہ اللہ کتنا قرب ہوا جی فاوحى الى عبده ما اوحى پھر وحی کی ہم نے اپنے بندے پر اب فرما دیا اب فرماتا کہ الوہیت میں جان جاؤ عبد ہی اپنے بندے پر ما اوحى جو کچھ ہم نے وحی کرنے ما كذب الفؤاد ما راى سبحان اللہ سبحان صفائی قرآن بیان کر رہا ہے خدا خود کہہ رہا ہے اب کہتے ہیں سوئے میں تھا وہ کہتے ہیں غنودگی میں تھا وہ کہتے ہیں روحانیت میں تھا اور عبد دیکھو کس پر اداک کرتا ہے جسم پر بھی اور روح پر بھی اچھا ما كذب الفؤاد نہیں جھٹلایا دل نے مارا جو کچھ کہ اس نے دیکھا سبحان اللہ جو کچھ کہ دیکھا تصدیق کی جو چلایا نہیں جی افتمارونہ ادا ما یرا کیا تم شک کرتے ہو اس میں جو کچھ کہ میرے محبوب نے دیکھا آہا کیا تم شک کرتے ہو اس میں جو کچھ کہ اب کرتے ہیں نا ظالم اللہ اکبر افتمارونہ علاما یرا جو دیکھا محبوب نے نے جی وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى اور پھر دوبارہ دیکھا اس میرے محبوب نے جبکہ اترا دوسری بار ہاں پہلے تو نجم سے اترا نا اب عبد سے اترا اچھا عند سدرت المنتہا ہاں ایک بیری کے درخت کے قریب کہتے ہیں نور کا درخت بیری کا درخت نور کا درخت اچھا عندہا جنت المأوی ہاں اس درخت کے نیچے نہر میں نہیں جنت کی نہریں اس وہاں ہیں اسی لیے کہتے ہیں کہ ساتوں آسمانوں کے اوپر جنت ہے اور جنت سے آگے عرش معلا ہے حضور پھر جنت سے آگے بھی دیجیے لے گئے جب سدرت المنتہا پہ پہنچے مقام ہے فرشتوں کا مقام ہے جبریل امین رہ گئے میں نے کہا کہ میں نہیں جا سکتا اتنے تجلیات کا ظہور ہے کہ میں جاؤں تو جل کے راکھ ہو جاؤں حضور نے فرمایا اچھا جہاں تو جا کے بس کر رہا ہے وہاں سے میری منزل شروع ہو رہی ہے وہاں سے میری منزل شروع ہو رہی ہے کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا کوئی اندازہ کر سکتا ہے نوری حجاب ہے سدرۃ المنتہا سے لے کر عرش معلا تک 70,000 نوری حجاب ہیں اور ایک ایک نوری حجاب کے درمیان 70,000 جہان ہے اور پیارے محبوب نے آن کی آن میں طے کر رہی اللہ جل جلالہ نے پیارے محبوب نے سب کی سہتا عرش پہ پہنچے دیکھا گفتگو کی التحیات اللہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایوہ النبی السلام علیکہ ایوہ کس نے کہا اللہ اکبر السلام علیکہ السلام علینا بارا عباد اللہ حضور نے فرمایا سب میری امت میرے ساتھ ہے السلام علینا بارا عباد اللہ سب یہ کیا عرش عرش مکان ہے حضور عرش مکان وہ خدا تو نامکان ہے نا خدا کا تو کوئی مکان نہیں اعلیٰ حضرت نے اسے لکھا ہے بڑا نفیس کہ جن کے ہیں یہ مقام جن کے ہیں یہ مقام فرمایا وہ خدا وہ ہے جس کا مقام نہیں خدا تو وہ ہے جس کا مقام نہیں وہی لا مقام کے مقیم ہوئے سر عرش تخت نشین ہوئے وہ نبی کہ ہے اس کا یہ مقام
وہ خدا کی جس کا مکان سبحان اچھا جی کیا فرمایا پھر اذ یغش السدرۃ ما یغش چھپا دیا سدرہ نے جس کو چھپا رحمت کے پاغوش کے پردوں میں جس کو لینا ہے لے دیا جنت المأوی کا ترجمہ کرنا ہاں اس کے نیچے جنت ہے جنت عرش عظیم کے نیچے 70,000 حجاب نورانی کے بعد کیا ہے سدرۃ المنتہی ہے اور سدرۃ المنتہی کے نیچے جنت ہے اور جنت کے نیچے آسمان ہے جی ما زاغ البصر وما طغى سبحان اللہ سبحان اللہ ما زاغ تیری نہیں ہوئی قد نہیں ہوئی پھڑکی نہیں اللہ پھڑکی نہیں ہاں پھڑکی بھی نہیں آنکھ پھڑکی نہ ہلی اللہ اکبر جس طرح دیکھا اسی طرح دیکھا اطمینان سے دیکھا اطمینان سے دیکھا جی بھر کر دیکھا اطمینان سے دیکھا جی بھر کر دیکھا جس طرح محب نے چاہا اس طرح محبوب کو دکھایا جس طرح معشوق نے اس دن معشوق بلاتا تھا اپنے عاشق کو بلایا تھا یہ سب تعریف عاشق کی ہو رہی ہے جس طرح معشوق نے دکھایا محبوب نے اسی طرح دیکھا اچھا لقد رآ البتہ تحقیق دیکھا ہم نے من آیات ربه الکبرا اور بڑی بڑی آیات رب کی نشانی جنتیں نہیں بتائی دوزخ بھی بتائی بڑی بڑی نشانی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاحظہ فرمائی افرأیتم اللات والعزا آیا تم نے دیکھا لات و عزا کو ومناۃ الثالثۃ الاخرى اور مناۃ کو تیسرے کو دوسرے کا الکم الذکر ولہ الانثی کیا ان کے لیے مذکر ہے ان کے لیے انثی ہے پہلے کہا تھا نا خدا کے لیے کیا ہے انثی ان کے لیے انثی ہے مذکر اچھا تلک اذن قسمۃ ضیزا ضیزا کیا معنی کیا جی یہی دیکھا ہے دبیز دیکھا ہے نا تب تو یہ بھونڈی تقسیم ہے یہ کیا ہے یہ تقسیم ہے ناپسندیدہ دبیز دبیز کے معنی ناپسندیدہ اچھا ان ہی الا اسماء سمیتموہا نہیں ہے یہ مگر چند نام جو گھر لیا ہے انہوں نے انتم تم نے وآباؤکم تمہارے باپ دادا نے ما انزل اللہ بہا نہیں اتاری اللہ تعالیٰ نے اس پر من سلطان کوئی دلیل ان یتبعونا نہیں پیدا بھی کرتے وہ الا الظن مگر گمان وما تهوى الانفس اور جو کچھ کی خواہشات نفس چاہتی ہے ولقد جاءهم البتہ ہے اس کے پاس من ربهم الہدا اس کی رب کی طرف سے ہدایت ام للانسان ما تمنا کیا انسان کے لیے وہی کچھ ہے جو کہ وہ چاہتا ہے فللہ الاخرت والاولا نہیں آخرت کے بھی دنیا اور آخرت سب اللہ جل جلالہ کی ملکیت ہے جزاک اللہ کافی کافی جی اچھا جی رکوع ہو گئے یا اللہ یا اللہ کر یہ درس مبارک 23 دسمبر 2001 کیا گیا وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِنْ بَعْدِ أَنْ يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى اور کتنے ہی فرشتے ہیں السماواتی آسمان میں لا تغنی شفاعتهم شیئا نہ ان کی شفاعت ذرا برابر بھی کام آئے
الا بغیر من بعد اس کے بعد ان یعذن اللہ جس کو اللہ جل جلالہ اذن عطا فرما دے لمن یشاء اجازت اجازت عطا ٹھیک ہے تو تم دیکھتے جائیں نا جی شاہ صاحب آپ بھی لمن یشاء و یرضا جس سے چاہے چاہے و یرضا ہو اور رضا مندگی دی رضا مندگی ہاں اور رضا مندگی پسندیدگی بھی ہو رضا سے ہے نا پسندیدگی بھی ہو رضا اچھا ان الذين لا يؤمنون بالاخره بے شک وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے ليسمون الملائكه البتہ مسلمہ کہتے ہیں ملائک تسمیہ الانثى مؤنث کے ساتھ موسوم کرنا فرشتوں فرشتوں وما لهم به من علم اور نہیں ہے ان کے لیے کوئی علم ان يتبعون نہیں پیدا بھی کرتے الا الظن مگر گمان وان الظن اور بے شک گمان لا يغني من الحق شيئا حق کے مقابلے میں کوئی کفایت نہیں کرتا کوئی کفایت نہیں فَأَعْرِدْ عَمَّنْ تَوَلَّا فَأَعْرِدْ بس مو پھیر رہی عَمَّنْ تَوَلَّا اس شخص سے جو کہ مو پھیر رہا ہے عَنْ ذِكْرِنَا ہمارے ذکر وَلَمْ يُرِدْ اور نہیں چاہتا وہ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنِيَا مگر دنیا کی زندگی ذَلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ ہاں ان کے علم کی دانش اتنی ہی ہے ان کے علم کی دانش تو اتنی ہے انہوں نے کہا کیا ہے علم کی پہنچ دانش تو دانش تو انہوں نے کہا کیا ہے جی پہنچ ہے نا بلغ سے ہے بلا یا بلو بلا ان ربك بے شک آپ کا پروردگار هو اعلم بمن ضل عن سبيله وہ بہت خوب جانتا ہے اس کو جو اس کے راستے سے بھٹک گیا ہے وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ اِحْتَدَى اور وہ بہت خوب جانتا ہے اس کو بھی جو کہ ہدایت پر ہے وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ زمین و آسمان میں جو کچھ ہے وہ اللہ ہی کے لیے ہے لِيَجْزِيَ الَّذِينَ تاکہ بدلہ دے اجر دے ان لوگوں کو اَسَاءُ برا جو برا کرتے ہیں بما عملوا اپنے اعمال میں ویجزی الذین اور بدلہ دے ان لوگوں کو احسنوا بالحسنا جو بہترین عمل کرتے ہیں الذین وہ لوگ یجتنبونا جو بچتے ہیں اجتناب کرتے ہیں کبائر الاثم بڑے گناہوں سے والفواحش اور بے حیائیوں سے الا اللمم اللہ مگر کہہ دکھا اتنا کہ نکیے گنا نکیا گنا اللہ مم ہاں نکیا گنا چوری کے لیے ابا کا بے شک آپ کا پروردگار واسع المغفرہ بہت ہی فراخ ہے بخشش میں ہاں خدا کی بخشش بہت وسیع ہے وہ اعلم بكم اللہ جل جلالہ اللہ جل جلالہ وہ ذات بابرکات ہے وہ جانتا ہے تمہیں اذ انشاءکم جو مجھ کے تم کرتے ہیں من الارض زمین و اذ انتم اور ہو تم اجنتن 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 آیا چھپے ہوئے اجنتن کیا لکھا ہے اپنی ماؤں کے پیٹ میں ہاں چھپے ہوئے اپنی ماؤں کے پیٹ میں چھپے ہوئے اجنا تو جنین سے جنین فی بطون امہات اپنی ماؤں کے پیٹ فلا تزکو بس نہ مزکا کرو اپنے آپ اپنے آپ کو اپنے آپ کو پاکیزہ نہ بناؤ ہاں اپنے آپ کو بزرگ نہ بناتے تھے جی کون
دل کو نہ بنا دے تو اپنی پاکی کا اظہار نہ کرو بنا تو دکھو اور نہ پاکی کا اظہار کرو جی بنا تو دکھو ہاں اللہ یعنی آپ نے اس کی نمائش کر سکتے عالم بمن اتقا اللہ جل جلالہ جانتا ہے کہ متقی کون ہے اللہ تقوا سینے کے اندر ستر ہے سمجھ گئے تقوا جو ہے نا وہ سینے کے اندر سے کہ آیا خدا کے ڈر کی وجہ سے یہ کام کر رہا ہے یا لوگوں کو بتانے کی وجہ سے یہ کام کر رہا ہے اب اس کی نیت کا تو کسی کو پتا نہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لہذا تم اپنے اس پاکیزگی کا اظہار نہ کرو اس لیے کہ اللہ جل جلالہ جانتا ہے کہ تمہاری نیت سوادے ہے یا بد ہے اب سمجھ گئے افرأیت الذی تولیٰ آیا دیکھا آپ نے اے حبیب سے یا اے مخاطب اس لوگوں کو جو منہ پھیرتے ہیں تولیٰ منہ پھیرتا ہے وَأَعْطَى قَلِيلًا وَأَكْدَى وَأَعْطَى وہ دیتا ہے قَلِيلًا تھوڑا جی اور وَأَكْدَى اَكْدَى روک رکھا وَأَكْدَى نہیں دیتا روک رکھا نہیں دیتا یہ کیا کیا ہے اللہ دادا گراتے نہیں دیتا ہے اور نہیں جی أَعِنْدَهُ عِلْمُ الْغَيْبِ فَهُوَ يَرَى آیا اس کے پاس غیب کا علم ہے کہ سو پہ یار قریب ہے کہ دیکھ دیں واہ واہ یار ہاں واہ وہ دیکھ ہاں ام لم ينبأ بما في صحف موسى ام لم آیا نہ ينبأ اس نے ڈرایا اس نے بتایا نبا ينبأ اس نے بتایا کیا بما کی صحف وہ چیز کو جو کہ موسیٰ علیہ السلام کی کتابوں میں ہے وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى اور ابراہیم علیہ السلام کی کتابوں میں جو کہ نہایت ہی وفا پورا پورا ادا حق ادا کرنے والا کیا معنی کیا ہے پورے پورے احکام بجا لایا بجا لایا پوری پوری فرما برداری کرتا ہے پورا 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 ادا کرنے والا پورا پورا ادا اللہ تزر وازرۃ وزر اخرى اللہ یہ کہ نہ یہ کہ نہ تزر بوجھ اٹھائے وازرۃ بوجھ اٹھائے وزر اخرى دوسرے کا ایسا تو نہیں ہوگا بالکل ایک کے گناہ دوسرا اٹھا رہے ایک کی نیکیاں دوسرا اٹھا رہے ایک کے عیوب دوسرا اٹھا رہے ایسا ہرگز نہیں ہوگا ہر ایک کو اس کے کیے کا بدلہ دیا جائے گا اس کے کیے کا بدلہ دیا جائے گا وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى نہیں ہے انسان کے لیے مگر وہی ہے جو اس نے کمایا جس کی کوشش کی سائی ہاں جس کی کوشش کی اس نے کمایا گویا کتنی نیکیاں کی حضرت انسان نے تو اسی کے لیے وہ نیکیاں نہ کہ کسی اور اچھا وَأَنَّ سَعْيَهُ اور بے شک اس کی کوشش سَوْفَ يُرَى قریب ہے کہ وہ دیکھ لے اپنے اعمال کے نتائج دیکھ لے اپنے کیے کہ وہ موجود پا لے گا ثم يجزاه الجزاء الاوفى اوفا پھر اس کو بدلہ دیا جائے گا بدلہ دینا پورا پورا وان الى ربك المنتهى اور یہ کہ اپنے پروردگار کے حضور میں سب چیز کو آخر پہنچنا ہے اللہ ربك المنتهى سب پور اس کے حضور میں پہنچنے سب امور اس کے حضور میں پیش بنے وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى بے شک یہ کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ
ذات مبارکہ جو ہنساتی ہے باپ کا اور رلاتی ہے وہ ادھا ادھاکا و ادھاکا تجھے ادھا اے انسان تجھے اور وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا أَمَاتَ وَأَحْيَا موت بھی دیتا ہے زندگی بھی دیتا ہے زندگی بھی بخشتا ہے موت بھی دیتا ہے وَأَنَّهُ اور یہ کہ وہ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى پیدا کرتا ہے زوج کو جو انس مذکر بھی ہے اور مؤنث بھی ہے من نطفة اذا تمنا ایک قطرے سے جس وقت تم جمع ہوتا ہے وہ ختم ہوتا ہے ایک قطرے سے لڑکا بھی پیدا کرتا ہے اور لڑکی بھی پیدا کرتا ہے وَأَنَّ عَلَيْهِ النَّشْأَةَ الْأُخْرَى وَأَنَّ اور یہ کہ عَلَيْهِ مُقْرَى نَشْأَةَ دوبارہ ہمیں اٹھانا ہے اُخْرَى دوسری پر پھر اٹھانا انش نشہ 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 مانے نشہ نما تقین خدا وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى سبحان اللہ اور بے شک وہی ہے جو کہ مالدار کا اور وہی ہے جو کہ غریب کا سبحان نادار نادار کا مالدار کو نادار وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى اور بے شک یہ کہ وہی ہے جو کہ پروردگار ہے کس کا شعرا کیا گیا ہے اور یہ وہی ستارہ شعرا کا رب ہے یعنی شعرا کا شعرا ہی کیا ہے شعرا ہی کیا ہے جی وہ اس ستارے کو پیدا کرنے والا تو میں میں اگر اس میں یہ ہے خصوصیات رکھوں تو سب کوئی پاس ہے اچھا وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَى وَأَنَّكَ اور یہ کہ عادت پہلے عاد کو بھی ہلاک کرنے والا میں وَثَمُودَ فَمَا أَبْقَى وَثَمُود کو بھی ہلاک کرنے والا میں ہوں جبکہ ایک ذرہ بھی باقی نہ رہا نہ رہا ابقا باقی نہ رہا وَقَوْمَ نُوحٍ مِّن قَبْلُ اور اس سے پہلے نوح علیہ السلام کو میں ہلاک کرنے والا ہوں انہم کانو بے شک وہ ہم اظلم و اطغا جو بہت ظلم کرنے والے تھے بہت سرکشی کرنے والے تھے والمتفقت احوا اور متفقہ جو کہ احوا بیک گئے تھے زواج پذیر ہو گئے تھے فغشاہا ما غشا ہاں پردہ پڑ گیا اس کے اوپر جو پردہ پڑ رہا تھا عقل اس کی جاتی فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكَ تَتَمَارَى اب اللہ سے پھر یاد ہوئی کون کون سی نعمتوں کو تم دیکھو گے اللہ تَتَمَارَى تب کیا گیا جھگڑے گا جھگڑے گا نعمتوں میں شک کرے گا شک کرے گا دیکھو گے اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نعمتوں میں تجھے تردد ہوگا دیکھو عطا مار سبحان اللہ اب کتنی باتیں اللہ تعالیٰ نے بتا دی کون فرمائی کی یہ ھذا نذیر من النذر الاولی یہ تو ڈرانا ہے ان پہلے ڈرانے والوں میں انہیں کا طریقہ عزفت العازفہ قریب ہو جائے گا قریب ہو رہا لیسا لہا من دون اللہ کاشفہ ہاں کوئی بھی اللہ تعالیٰ دل جارو کے روا اس دوس کو دور کرنے والا نہیں اٹھانے والا نہیں جب وہ عذاب قریب آ جائے گا سر کے اوپر چھا جائے گا تو کوئی اس کو دور کرنے والا سوائے اس ذات عالی کے نہیں اَفَمِنْ هَذَا الْحَدِيثِ تَعْجَبُونَ آیا تم اس بات میں تعجب کرتے ہو وَتَضْحَكُونَ وَحَسِّ ہو وَلَا تَبْكُونَ روزے نہیں ہو وَأَنْتُمْ صَامِدُونَ اور تم بالکل صامدون کیا ہو تم کھیل میں پڑے ہو کیا ہو صامدون
متکبرانہ مطلب ہاں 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 سامع ہوں کہہ رہے کہہ رہے کھیل رہے ہو سامع ہوں حافظہ نے اس کا ترجمہ کرایا تم ہنسی ماحول میں پڑے ہوئے تم ہنسی ماحول میں پڑے ہوئے فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَعْبُدُوا اللہ اکبر اللہ جب جلالہ کے لیے سجدہ کرو وَعْبُدُوا اور اسی کی عبادت کرو عبادت بنانے تذلل ہے سورہ نجم ختم سورہ نجم ختم اللہ اکبر